लंबे कद और भारी जिस्म का आदमी एक आराम कुर्सी पर नीम दराज था। उसके हाथ में शराब का जाम था और वो आहिस्ता आहिस्ता उसकी चुस्कियां ले रहा था। उसकी नज़रें सामने मौजूद टीवी की स्क्रीन पर जमी हुई थीं कि पास पड़े हुए इंटरकॉम की मुतरन्नम घंटी बज उठी। उसने चौंक कर इंटरकॉम की तरफ देखा और फिर हाथ बढ़ाकर उसने रिसीवर उठा लिया। यस, उसने भारी आवाज में कहा। थॉमसन बोल रहा हूँ लॉर्ड, इंतहाई अहम बात सामने आई है। दूसरी तरफ से मोदबाना लहजे में कहा गया। क्या? लॉर्ड ने चौंक कर कहा। लॉर्ड कर्नल सेक्शन की एजेंट डेजी को हेडक्वार्टर के बारे में इल्म था और उसने ये बात पाकेशिया के इंतहाई खतरनाक शख्स इमरान को बता दी है। दूसरी तरफ से कहा गया। क्या कह रहे हो? ये कैसे मुमकिन है? लॉर्ड ने चौंक कर सीधा होते हुए कहा। उसके चेहरे पर गुस्से के चिराग से जलने लग गए थे। आप इजाजत दें तो मैं सबूत पेश करूं। दूसरी तरफ से कहा गया। हाँ, आ जाओ, लॉर्ड ने कहा और रिसीवर रखकर उसने कोट की जेब से एक छोटा सा आल्हा निकाला और इस पर यके बाद दीगरे 2 बटन प्रेस कर दिए और फिर इसे वापस जेब में रख लिया। इसके साथ ही उसने पास पड़ा हुआ रिमोट कंट्रोल उठाकर टीवी ऑफ कर दिया। चंद लम्हों बाद दरवाज़ा खुला और एक नौजवान अंदर दाखिल हुआ। उसके हाथ में एक जदीद साख्त का टेप रिकॉर्डर मौजूद था। क्या कोई कॉल टेप हुई है? थॉमसन, लॉर्ड ने कहा। यस लॉर्ड, मुखबरी का नेटवर्क चलाने वाले पैट्रिक को पाकेशिया से एक फ़ोन कॉल की गई है। कॉल करने वाला कोई प्रिंस ऑफ ढंप था। आपको तो मालूम है कि मैंने पूरे फॉक्स के ऐसे तमाम अफराद के फ़ोन कॉल्स चेक करने का खुसूसी इंतज़ाम कर रखा है। ये पैट्रिक भी हमारा टारगेट था। उस फ़ोन कॉल में चूँकि आपका नाम और डॉट गेम क्लब का नाम लिया गया था, इसलिए उसे चेक करके अलहदा कर लिया गया और फिर मुझे ये टेप सुनवाई गई तो मैं बेहद हैरान हुआ क्योंकि मैं ज़ाती तौर पर उस प्रिंस ऑफ ढंप को जानता हूँ। उसका असली नाम अली इमरान है और ये दुनिया का सबसे ख़तरनाक एजेंट समझा जाता है। थॉमसन ने जवाब दिया। ओह अच्छा, सुनवाओ टेप, लॉर्ड ने होंठ चबाते हुए कहा। तो थॉमसन ने रिकॉर्ड का बटन ऑन कर दिया। यस, पैट्रिक बोल रहा हूँ, एक भारी सी आवाज़ सुनाई दी। प्रिंस ऑफ ढंप बोल रहा हूँ, पाकेशिया से, एक और आवाज़ सुनाई दी। ओह ओह प्रिंस, आप, बड़े तवील अरसे बाद आपने कॉल किया है, पैट्रिक की आवाज़ सुनाई दी। फॉक्स में इतने तवील अरसे तक कोई काम ही नहीं पड़ा, इसलिए बहरहाल अब काम पड़ गया है तो मैंने कॉल की है। दूसरी तरफ से कहा गया। काम बताएं प्रिंस, आपका काम हर सूरत में होगा। पैट्रिक ने कहा। मुझे तुमसे यही उम्मीद है। फॉक्स में डॉट गेम क्लब है, क्या तुम उसके बारे में जानते हो? प्रिंस ने कहा। उसके बारे में कौन नहीं जानता प्रिंस, वो फॉक्स का सबसे बड़ा और सबसे मशहूर गेम क्लब है। पैट्रिक ने जवाब दिया। उसका मालिक है लॉर्ड गार्सन, उसे जानते हो? प्रिंस की आवाज़ सुनाई दी। यस प्रिंस, बहुत अच्छी तरह जानता हूँ, पैट्रिक ने जवाब दिया। एक इंतहाई खुफिया बैनुल-अक़वामी तंजीम है जिसका नाम सैंडी ज़ूम है। ये तंजीम दुनिया भर के मजहबी रहनुमाओं और स्कॉलर्स को हलाक कराती रहती है। मुझे उसकी एक एजेंट डेजी ने बताया है कि उस सैंडी ज़ूम का हेडक्वार्टर डॉट गेम क्लब के नीचे तय खानों में है और लॉर्ड गार्सन उसका सरबराह है। प्रिंस ने कहा। मैंने इस बारे में तो कभी नहीं सुना प्रिंस, और ना ही मुझे इन तय खानों का इल्म है और ना ऐसे तय खानों के बारे में कभी मैंने सुना है। वैसे लॉर्ड साहिब इंतहाई मुअज़्ज़ज़ आदमी हैं, उनके बारे में ऐसी कोई रिपोर्ट नहीं है कि उनका ताल्लुक किसी खुफिया तंजीम से है। पैट्रिक ने जवाब दिया। क्या तुम इस बारे में मालूमात हासिल कर सकते हो? तुम्हें तुम्हारा
मुंह मांगा मुआवजा मिलेगा, लेकिन मालूमात हतमी होनी चाहिए। प्रिंस ने कहा, सॉरी प्रिंस, लॉर्ड साहब के खिलाफ मैं तहकीकात नहीं करा सकता, ये मेरी मजबूरी है, वो मेरे मोहसिन हैं, कोई और काम बताएं वो हो जाएगा। पैट्रिक ने जवाब देते हुए कहा, ओके ठीक है, गुड बाय। दूसरी तरफ से कहा गया और इसके साथ ही गुफ्तगू खत्म हो गई। डेजी कौन है? लॉर्ड ने तेज लहजे में पूछा। वेलिंगटन में कर्नल सेक्शन की चीफ एजेंट है। पाकेशिया में एक मजहबी स्कॉलर अलामा शहाब की हिलाकत का हेडक्वार्टर ने फैसला किया था और ये मिशन कर्नल सेक्शन को दिया गया था, क्योंकि यही सेक्शन एशिया में काम करता है। और लॉर्ड, ये वही डेजी है जो 2 साल कबल यहाँ फांक्स में आई थी और आपके महल में कई रोज तक मेहमान रही थी। थॉमसन ने कहा तो लॉर्ड बे इख्तियार चौंक पड़ा। ओह ओह, हाँ मुझे याद आ गया है, तो ये वही डेजी है, लेकिन उसे कैसे मालूम हुआ कि हेडक्वार्टर कहाँ है और मैं इसका सरबराह हूँ? लॉर्ड ने हैरत भरे लहजे में कहा। क्या कहा जा सकता है लॉर्ड, वो चीफ एजेंट थी, इसलिए हो सकता है कि उसे किसी तरह मालूम हो गया हो। थॉमसन ने जवाब दिया, हूँ। ये प्रिंस कौन है? तुम कह रहे थे कि ये कोई खतरनाक आदमी है। लॉर्ड ने कहा, यस लॉर्ड, उसका असल नाम अली इमरान है और ये इंतहाई मारूफ सीक्रेट एजेंट है और पाकेशिया सीक्रेट सर्विस के लिए काम करता है। यहूदियों का दुश्मन नंबर 1 है और उसने इसराइल को भी बेपनाह नुकसान पहुंचाया है। थॉमसन ने कहा, पैट्रिक ने तो किसी बात को भी कंफर्म नहीं किया। वैसे भी उसने अपनी जिंदगी बचा ली है, लेकिन अब उस डेजी और इस इमरान दोनों को फौरी हलाक होना चाहिए। इनकी जिंदगी हमारे लिए इंतहाई खतरनाक साबित हो सकती है। लॉर्ड ने कहा, डेजी का तो कोई मसला ही नहीं है। अव्वल तो वो उस इमरान के हाथों हलाक हो चुकी होगी और अगर नहीं हुई तो उसे आसानी से हलाक किया जा सकता है। असल मसला इस इमरान का है। थॉमसन ने कहा, क्या कह रहे हो थॉमसन? एक आदमी की हलाकत कौन सा मसला है? क्रीमिया में लाखों पेशावर कातिल मौजूद हैं, बड़े बड़े सिंडिकेट हैं, उनमें से किसी को मुंतखब करके भिजवा दो या फिर पाकेशिया में किसी ऐसे ही सिंडिकेट को रकम देकर ये काम करा लो। लॉर्ड ने कहा, लॉर्ड, अगर ये शख्स इतनी आसानी से हलाक हो सकता तो अब तक 1000 बार हलाक हो चुका होता। बहरहाल अब उसे हर सूरत में हलाक होना पड़ेगा, क्योंकि ये शख्स भूत की तरह सैंडी जूम के पीछे पड़ जाएगा। उससे छुटकारे की एक ही सूरत है कि उसे हलाक कर दिया जाए। थॉमसन ने कहा, क्या मतलब? क्या तुम ये कहना चाहते हो कि वो यहाँ फांक्स आएगा? लॉर्ड ने चौंक कर कहा, यस लॉर्ड, ये लाजमन जहां पहुंचेगा ताकि सैंडी जूम के हेडक्वार्टर को तबाह कर सके और आप भी उसके टारगेट होंगे। थॉमसन ने कहा, फिर तो यहाँ उसे हलाक करना ज्यादा आसान है, यहाँ हम खुद हैं। लॉर्ड ने कहा, लॉर्ड, वो अभी डेजी की तरफ से दी गई मालूमात पर मशकूक है, लेकिन अगर यहाँ हम उसके मुकाबले पर आ गए तो वो कंफर्म हो जाएगा और फिर मामलात हाल से निकल जाएंगे। आपको उसके बारे में मालूमात नहीं हैं, इसलिए आप इस काम को इतना आसान ले रहे हैं। आप बेशक इसराइल के सदर से बात कर लें, वो उसके बारे में बहुत अच्छी तरह जानते हैं। थॉमसन ने कहा, इसराइल के सदर उसके बारे में जानते हैं? क्या इस कदर अहम आदमी है? लॉर्ड ने इंतहाई हैरत भरे लहजे में कहा। यस लॉर्ड, थॉमसन ने कहा। तो फिर तुम कहना क्या चाहते हो? क्या उसे आज़ाद छोड़ दिया जाए कि वो जो चाहे करता फिरे? लॉर्ड ने गुस्सीले लहजे में कहा, यह बात नहीं है लॉर्ड, उसकी मौत तो अब हमारी बका के लिए लाजमी हो गई है। मैं तो सोच रहा था कि उसके लिए ऐसा कोई लाहे अमल इख्तियार किया जाए कि ये यकीनी तौर पर हलाक हो जाए। थॉमसन ने कहा, जिस कदर जल्द मुमकिन हो सोचो। लॉर्ड ने कहा, लॉर्ड, यहाँ वो आपकी खातिर आ रहा है। आप अगर इसराइल चले जाएं तो वो नाकाम हो जाएगा। इसके अलावा अगर उसने
डॉट गेम क्लब के तय खानों का खोज लगा लिया और उन्हें तबाह कर दिया तो ये दोबारा भी बन सकते हैं, लेकिन आपकी ज़िंदगी ज़रूरी है। इस तरह हम मुतमईन होकर यहाँ उसके खिलाफ काम कर सकेंगे। मैं एक्रीमिया के टॉप एजेंट उसके मुकाबिल ले आऊँगा। थॉमसन ने कहा। मुझे कब तक वहाँ रहना होगा? लॉर्ड ने कहा। जब तक वो हलाक नहीं हो जाता। थॉमसन ने कहा। ठीक है, मैंने वैसे भी इसराइल जाना था, मैं चला जाऊंगा, लेकिन उसे जल्द अज जल्द हलाक होना चाहिए। और इस अलामा शहाब का क्या होगा? लॉर्ड ने कहा। उसका टास्क काफ़ी तवील है, इसलिए पहले इस इमरान का खात्मा हो जाए, फिर उसे भी ख़त्म कर दिया जाएगा। थॉमसन ने कहा। ठीक है, सिर्फ तुम्हें इसराइल में मेरी मखसूस फ्रीक्वेंसी का इल्म है, तुमने मुझे साथ साथ रिपोर्ट देनी है। लॉर्ड ने कहा। यस लॉर्ड, आपके हुक्म की तामील होगी। थॉमसन ने जवाब दिया। बाकी डायरेक्टरान का क्या होगा? क्या उन्हें भी इसराइल जाना होगा? लॉर्ड ने कहा। ओ नहीं लॉर्ड, उनके बारे में तो उसे इल्म ही नहीं है, इसलिए उनके बारे में आप फिक्रमंद ना हो। थॉमसन ने कहा। ठीक है, अब तुम जा सकते हो, मैं कल इसराइल रवाना हो जाऊंगा। लॉर्ड ने कहा तो थॉमसन उठ खड़ा हुआ। उसने टेप रिकॉर्डर उठाकर जेब में रख लिया और लॉर्ड को सलाम करके दरवाजे की तरफ मुड़ गया। इमरान साहब, पैट्रिक ने जो जवाब दिया है उससे तो जाहिर होता है कि डेजी ने गलत बयानी की है। ब्लैक ज़ीरो ने इमरान से मुखातिब होकर कहा। इमरान दानिश मंजिल के ऑपरेशन रूम में मौजूद था और उसने ब्लैक ज़ीरो के सामने पैट्रिक को कॉल की थी। नहीं, डेजी ने गलत बयानी नहीं की, लेकिन पैट्रिक को मालूम नहीं था और वो शायद उस लॉर्ड का एहसानमंद है। बहरहाल अब मुझे खुद वहाँ जाना होगा, इमरान ने कहा। लेकिन इमरान साहब, ये हेडक्वार्टर तो आम दफ्तर ही होगा जहाँ चंद अफराद बैठकर फैसला करते होंगे। अगर आपने उन तय खानों या उस क्लब को तबाह भी कर दिया तब भी उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ब्लैक ज़ीरो ने कहा। उन तय खानों को तबाह करके हमने क्या लेना है? इस तंजीम के बड़ों को हलाक करना मकसूद है, लॉर्ड गार्सन समेत, इमरान ने कहा। क्या ये बहुत से लोग होंगे? ब्लैक ज़ीरो ने चौंक कर पूछा। हाँ, इस कदर खुफिया और बैनुल-अक़वामी तंजीमें एक आदमी नहीं चलाया करता। लॉर्ड उसका सरबराह ज़रूर होगा, लेकिन उसके साथ और लोग भी होंगे डायरेक्टरान की सूरत में। उन सब को ट्रेस करके उनका खात्मा करना होगा, फिर ही ये तंजीम ख़त्म होगी, इमरान ने कहा। ठीक है, फिर तो ये काम काफ़ी तवील साबित हो सकता है, ब्लैक ज़ीरो ने कहा। तो तुम्हारा ख्याल है कि हम बाकायदा लिस्ट तैयार करके एक एक आदमी को ढूंढेंगे, फिर उसे हलाक करेंगे? इस तरह तो हमारी बाकी सारी उम्र इसी काम में गुजर जाएगी, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। तो और क्या होगा? ब्लैक ज़ीरो ने हैरत भरे लहजे में कहा। इस लॉर्ड और डायरेक्टरान का आगे कोई आदमी होगा जो उनके अहकामात पर अमल दरामद कराता होगा, वही मेन आदमी होगा। उसे ट्रेस करके बाकी सब को आसानी से ट्रेस भी किया जा सकता है और उनका खात्मा भी किया जा सकता है, इमरान ने जवाब दिया। डेजी का तो आपने खात्मा कर दिया, लेकिन वो कर्नल तो अभी मौजूद है, वो लाजमन कोई और टीम भेज देगा, ब्लैक ज़ीरो ने कहा। अलामा शहाब और उनके साथी अब महफूज हो चुके हैं और फिर पूरी सीक्रेट सर्विस तो नहीं जा रही, बल्कि इस बार तो मैं सिर्फ तनवीर, टाइगर और जोआना को साथ ले जाना चाहता हूँ, क्योंकि मसला वहाँ सिर्फ चंद अफराद का खात्मा है, इमरान ने जवाब देते हुए कहा। आप फौरन टीम को अब मुख्तसर करते जा रहे हैं, ब्लैक ज़ीरो ने मुस्कुराते हुए कहा। ये बात नहीं है, असल में वहाँ हेडक्वार्टर तो बस सिर्फ नाम का है। असल में ये मिशन पेशावर कातलों के साथ लड़ना है और चंद अफराद को ट्रेस करके हलाक करना है, और बस तनवीर को मैंने इसलिए शामिल कर लिया है कि तनवीर ऐसे मिशंस में वाकई इंतहाई तेज़ रफ्तारी से काम करता है, और मैंने इस मिशन की जो प्लानिंग की है उसके मुताबिक टाइगर वहाँ क्लबों में काम करने वाले मुख्तलिफ अफराद से मालूमात हासिल करेगा। जोआना का असल
گھر ہی ایکریمیا ہے، اس لیے وہ بھی وہاں آسانی سے کام کر لے گا۔ باقی رہا میں بس ایک چیک لینے کے لیے پاک کے طور پر ساتھ ساتھ رہوں گا۔ عمران نے جواب دیا تو بلیک زیرو بے اختیار مسکرا دیا۔ عمران صاحب، لازمی بات ہے کہ ڈیزی کی گمشدگی کی اطلاع ان تک پہنچ گئی ہوگی، اور ہو سکتا ہے کہ انہیں یہ اطلاع بھی مل چکی ہو کہ آپ اس میں ملوث ہیں، کیونکہ ڈیزی نے یقیناً آپ کے بارے میں معلومات حاصل کی ہوں گی۔ اس طرح اگر انہیں آپ کے بارے میں علم ہو گیا تو ہو سکتا ہے کہ وہ سب انڈر گراؤنڈ ہو گئے ہوں۔ اس لیے میرا خیال ہے کہ آپ کی بجائے میں اس مشن پر چلا جاتا ہوں۔ بلیک زیرو نے کہا، نہیں، تمہاری یہاں موجودگی زیادہ ضروری ہے تاکہ علامہ شہاب اور ان کے ساتھی اطمینان اور دل جمعی سے یہ انتہائی اہم کام کر سکیں۔ یہ پورے عالم اسلام کے مستقبل کا کام ہے۔ عمران نے انتہائی سنجیدہ لہجے میں کہا تو بلیک زیرو نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ عمران نے ریسیور اٹھایا اور تیزی سے نمبر پریس کرنے شروع کر دیے۔ ایگل کلب۔ رابطہ قائم ہوتے ہی ایک نسوانی آواز سنائی دی۔ لہجہ ایکریمین تھا۔ فاسٹر سے بات کرائیں، میں پاکیشیا سے پرنس بول رہا ہوں۔ عمران نے سنجیدہ لہجے میں کہا، ہولڈ کریں۔ دوسری طرف سے کہا گیا، فاسٹر بول رہا ہوں۔ چند لمحوں بعد ایک بھاری مردانہ آواز سنائی دی، پرنس آف تھمپ بول رہا ہوں، پاکیشیا سے۔ عمران نے کہا، اوہ، آپ فرمائیں۔ دوسری طرف سے چونک کر کہا گیا، فانکس میں لارڈ گارسن کے بارے میں معلومات حاصل کرنی ہیں۔ کیا تمہارا نیٹ ورک فانکس میں بھی ہے؟ عمران نے کہا، جی ہاں، فانکس جرائم کا گڑھ ہے، وہاں میرا مکمل نیٹ ورک موجود ہے اور لارڈ گارسن کے بارے میں معلومات بھی مل سکتی ہیں، لیکن آپ کس ٹائپ کی معلومات چاہتے ہیں؟ دوسری طرف سے کہا گیا، وہاں ڈاٹ گیم کلب ہے جس کے نیچے تہہ خانوں میں ایک تنظیم کا ہیڈ کوارٹر ہے اور اس تنظیم کا چیف لارڈ گارسن ہے۔ مجھے یہ معلوم کرنا ہے کہ لارڈ گارسن کی کیا مصروفیات ہیں اور اس تنظیم میں اور کون کون سے ساتھی ہیں۔ عمران نے کہا، ٹھیک ہے، 1 گھنٹے بعد آپ کو مکمل معلومات مل جائیں گی۔ معاوضہ آپ کو معلوم ہی ہے۔ دوسری طرف سے کہا گیا، تمہیں 1000 بار کہا ہے کہ معاوضے کی بات مت کیا کرو، لیکن تم باز نہیں آتے۔ پہلے تمہیں معاوضہ نہیں ملا تھا؟ عمران نے اس بار قدرے غصیلے لہجے میں کہا، سوری پرنس، بہرحال 1 گھنٹے بعد آپ دوبارہ مجھے فون کر لیں۔ دوسری طرف سے معذرت بھرے لہجے میں کہا گیا، اور اس کے ساتھ ہی رابطہ ختم ہو گیا تو عمران نے ریسیور رکھ دیا اور پھر میز پر پڑے ہوئے کاغذ کو اٹھا کر اس نے اس پر رقم اور اکاؤنٹ نمبر لکھ کر بلیک زیرو کی طرف کاغذ بڑھا دیا۔ ایکریمیا میں فورن ایجنٹ کو کہہ دو کہ وہ یہ رقم وہاں اس فاسٹر کے اکاؤنٹ میں جمع کرا دے، عمران نے کہا تو بلیک زیرو نے اس بات میں سر ہلاتے ہوئے فون کا ریسیور اٹھایا اور رابطہ ہونے پر اس نے ہدایات دینا شروع کر دیں۔ پھر جب 1 گھنٹے سے بھی زیادہ وقت گزر گیا تو عمران نے ایک بار پھر فاسٹر سے رابطہ کر لیا۔ پرنس، لارڈ گارسن آج ہی اسرائیل چلا گیا ہے اور اس کی واپسی کے بارے میں کچھ طے نہیں ہے۔ جہاں تک اس کے ساتھیوں کا تعلق ہے تو صرف ایک آدمی ایسا ٹریس ہوا ہے جو اس کے لیے کام کرتا ہے، اس کا نام تھامسن ہے۔ یہ ایکریمیا کی کسی سرکاری ایجنسی میں کام کرتا رہا ہے اور اس نے فانکس میں باقاعدہ ایک گروپ بنایا ہوا ہے جو ہر قسم کے جرائم میں ملوث رہتا ہے۔ گولڈن کلب کا یہ مالک بھی ہے اور مینیجر بھی۔ اس کے علاوہ اور کوئی آدمی ٹریس نہیں ہو سکا۔ فاسٹر نے تفصیل بتاتے ہوئے کہا، یہ کیا کام کرتا ہے لارڈ کے لیے؟ عمران نے پوچھا۔ ہر وہ کام جس کا لارڈ حکم دے دے، دوسری طرف سے کہا گیا۔ ان تہہ خانوں کے بارے میں کیا معلوم ہوا ہے؟ عمران نے پوچھا۔ یہ تہہ خانے موجود ہیں لیکن ان کا کوئی تعلق ڈاٹ گیم کلب سے نہیں ہے، بلکہ ان کا تعلق ایک اور کلب سے ہے جسے روز میری کلب کہا جاتا ہے۔ ان تہہ خانوں میں جرائم پیشہ افراد کی میٹنگز وغیرہ ہوتی رہتی ہیں اور بس۔ فاسٹر نے جواب دیتے ہوئے کہا، یہ روز میری کلب کس کا ہے جبکہ تہہ خانے ڈاٹ گیم کلب کے نیچے ہیں؟ عمران نے کہا، دونوں کلب
لارڈ گارسن کی ملکیت اور ملحقہ ہیں، البتہ ان کے مین گیٹ ایک دوسرے سے الٹ سمت میں ہیں۔ گیم کلب میں صرف جوا ہوتا ہے، جبکہ روز میری کلب ہر قسم کے جرائم کی آماج گاہ ہے۔ فاسٹر نے جواب دیتے ہوئے کہا، اس روز میری کلب اور ڈاٹ گیم کلب کے مینیجر کون ہیں؟ عمران نے پوچھا۔ روز میری کلب کی مینیجر ایک نوجوان لڑکی جینیڈی ہے۔ وہ فرانس کے معروف ترین گنڈے ریچل کی بیٹی ہے اور خود بھی ہر قسم کے جرائم میں ملوث رہتی ہے۔ پہلے اس کلب کا مینیجر ریچل تھا، لیکن وہ گنڈوں کی ایک لڑائی میں ہلاک ہو گیا تو جینیڈی اس کی مینیجر بن گئی، جبکہ ڈاٹ گیم کلب کا مینیجر ایک آدمی آرتھر ہے، لیکن اس کا کوئی تعلق جرائم وغیرہ سے نہیں ہے۔ فاسٹر نے جواب دیتے ہوئے کہا، اسرائیل میں لارڈ گارسن کا کوئی پتہ، کوئی فون نمبر؟ عمران نے کہا، نہیں پرنس، صرف اتنا معلوم ہوا ہے کہ وہ اسرائیل کے صدر کی خصوصی دعوت پر اسرائیل گیا ہے۔ فاسٹر نے جواب دیا، کیا یہ کنفرم ہے کہ وہ واقعی اسرائیل گیا ہے؟ عمران نے کہا، ہاں یہ کنفرم ہے۔ فاسٹر نے جواب دیا، اوکے ٹھیک ہے، معاوضہ پہنچ جائے گا، عمران نے کہا اور ریسیور رکھ دیا۔ وہ میرا خدشہ درست ثابت ہوا ہے کہ یہ لوگ انڈر گراؤنڈ ہو گئے ہیں، بلیک زیرو نے کہا۔ ہاں اب صرف ایک آدمی تھامسن رہ گیا ہے، اس سے معلومات حاصل ہو سکتی ہیں، عمران نے کہا۔ تھامسن ایکریمین ایجنٹ رہا ہے تو وہ یقیناً آپ کے بارے میں بہت کچھ جانتا ہوگا، بلیک زیرو نے کہا۔ ہاں اس لیے ہو سکتا ہے کہ اس نے وہاں ہمارے لیے کوئی خاص پلان بھی ترتیب دے رکھا ہو۔ بہرحال اب باقی کام وہاں پہنچ کر ہی ہوں گے، عمران نے کہا تو بلیک زیرو نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ ٹیلی فون کی گھنٹی بجتے ہی تھامسن نے ہاتھ بڑھا کر ریسیور اٹھا لیا۔ یس تھامسن بول رہا ہوں، تھامسن نے کہا۔ وہ اس وقت گولڈن کلب میں اپنے مخصوص آفس میں موجود تھا۔ مارجر بول رہا ہوں، دوسری طرف سے ایک بھاری آواز سنائی دی، لہجہ مودبانہ تھا۔ یس کیوں کال کی ہے؟ تھامسن نے قدرے نرم لہجے میں کہا، باس آپ کے بارے میں پاکیشیا سے معلومات حاصل کی گئی ہیں، دوسری طرف سے کہا گیا تو تھامسن بے اختیار اچھل پڑا۔ میرے بارے میں اور پاکیشیا سے کیا مطلب؟ تھامسن نے انتہائی حیرت بھرے لہجے میں کہا، باس ناراک میں مخبری کرنے والی معروف تنظیم ایگل ہے، اس کا ایک سیکشن یہاں بھی کام کرتا ہے۔ یہاں ایگل کا انچارج لارسن ہے، ٹاپ موڈ کلب کا مالک اور مینیجر لارسن۔ وہاں ہمارا آدمی ہنری موجود ہے، اس نے اطلاع دی ہے کہ ایگل ہیڈ کوارٹر سے لارسن کو لارڈ گارسن ڈاٹ گیم کلب اور اس کے نیچے تہہ خانوں کے بارے میں اور لارڈ گارسن کے ساتھیوں کے بارے میں فوری طور پر معلومات حاصل کرنے کے لیے کہا گیا ہے، اور جو رپورٹ فون پر ہیڈ کوارٹر کو دی گئی ہے اس میں بتایا گیا ہے کہ لارڈ گارسن اسرائیل جا چکے ہیں اور تہہ خانوں کا استعمال روز میری کلب کے لوگ کرتے ہیں، اور لارڈ گارسن کے ساتھی آپ ہیں اور آپ کا تعلق ایکریمیا کی سرکاری ایجنسی سے رہا ہے، مارچر نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ تم نے پہلے کیوں نہیں بتایا جب وہ معلومات حاصل کر رہے تھے؟ تھامسن نے غصیلے لہجے میں کہا، ہنری کو اس وقت معلومات ملی ہیں جب یہ معلومات ہیڈ کوارٹر دی جا رہی تھیں، اس سے پہلے معلوم نہیں ہو سکا تھا، مارجر نے جواب دیا۔ لیکن یہ کیسے معلوم ہوا ہے کہ معلومات پاکیشیا کے لیے حاصل کی گئی ہیں؟ تھامسن نے کہا، باس جب لارسن کو اس کے ہیڈ کوارٹر سے معلومات حاصل کرنے کے لیے کہا گیا تو ساتھ ہی یہ بھی کہا گیا تھا کہ جلد از جلد اور تفصیلی معلومات حاصل کی جائیں، کیونکہ پاکیشیا سے ان معلومات کے لیے صرف 1 گھنٹے کا وقت دیا گیا ہے، مارجر نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ ہوں ٹھیک ہے، تھامسن نے کہا اور ریسیور رکھ دیا۔ اس کے چہرے پر گہری سوچ کے تاثرات ابھر آئے تھے۔ یقیناً یہ معلومات عمران نے حاصل کرائی ہوں گی، لارڈ گارسن یہاں موجود نہیں ہے اور یہ لوگ بہرحال اسرائیل نہیں جا سکتے،
اس لیے اب یہ لوگ یہاں میرے لیے آئیں گے تاکہ مجھ سے سینڈی زوم کے بارے میں مزید معلومات حاصل کی جا سکیں، تھامسن نے بڑبڑاتے ہوئے کہا، اور پھر وہ کافی دیر تک خاموش بیٹھا رہا۔ پھر اس نے اس انداز میں کندھے جھٹکے جیسے وہ کسی فیصلے پر پہنچ گیا ہو۔ اس نے فون کا ریسیور اٹھایا اور تیزی سے نمبر پریس کرنے شروع کر دیے۔ فورتھ ہاؤس۔ رابطہ قائم ہوتے ہی ایک مردانہ آواز سنائی دی۔ لہجہ مودبانہ تھا۔ میگی سے بات کراؤ، میں تھامسن بول رہا ہوں۔ تھامسن نے کہا، ہولڈ کریں۔ دوسری طرف سے کہا گیا، ہیلو، میگی بول رہی ہوں۔ چند لمحوں بعد ایک مترنم نسوانی آواز سنائی دی، تھامسن بول رہا ہوں میگی، کیا ایک بڑا مشن مکمل کرنے کا موڈ ہے تمہارا؟ تھامسن نے کہا، ہاں کیوں نہیں، میں ان دنوں فارغ ہوں۔ دوسری طرف سے کہا گیا، تو میرے آفس آ جاؤ۔ تھامسن نے کہا، اچھا۔ دوسری طرف سے کہا گیا تو تھامسن نے ریسیور رکھ دیا۔ پھر تقریباً آدھے گھنٹے بعد اس کے آفس کا دروازہ کھلا اور ایک لمبے قد اور سمارٹ جسم کی مالک نوجوان لڑکی اندر داخل ہوئی۔ اس نے جینز کی پینٹ اور سیاہ لیدر کی جیکٹ پہنی ہوئی تھی۔ اس کے بال اس کے شانوں پر پڑے ہوئے تھے۔ آؤ میگی، بیٹھو، تھامسن نے مسکراتے ہوئے کہا، اور اس کے ساتھ ہی اس نے مڑ کر پیچھے ایک ریک میں پڑی ہوئی شراب کی بوتل اور 2 جام اٹھا کر میز پر رکھ دیے۔ میں بناتی ہوں پیک، میگی نے کہا، اور اس نے بوتل کھول کر شراب دونوں جاموں میں ڈالی اور پھر ایک جام خود اٹھا لیا جبکہ دوسرا جام تھامسن نے ہاتھ بڑھا کر اٹھا لیا۔ اب بتاؤ کیا مشن ہے جسے تم بڑا مشن کہہ رہے ہو؟ میگی نے شراب کی چسکی لیتے ہوئے کہا۔ پاکیشیا سیکرٹ سروس فاکس پہنچ رہی ہے، تھامسن نے کہا تو میگی بے اختیار اچھل پڑی۔ کیا کہہ رہے ہو؟ کیا واقعی؟ میگی نے انتہائی حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ ہاں، اور تم بہرحال ان کے بارے میں اچھی طرح جانتی ہو کہ وہ کیسے لوگ ہیں، اور خاص طور پر ان کا لیڈر علی عمران، تھامسن نے کہا۔ اوہ ویری گڈ، بہت طویل عرصے بعد مجھے ان سے مقابلے کا موقع مل رہا ہے۔ ویری گڈ، پلیز مجھے تفصیل بتاؤ تھامسن، میگی نے انتہائی مسرت بھرے لہجے میں کہا۔ تمہیں معلوم ہے کہ میں سینڈی زوم کے لیے کام کرتا ہوں، تھامسن نے کہا۔ مجھے معلوم ہے، میگی سے کوئی بات کیسے چھپی رہ سکتی ہے، تم آگے بات کرو، میگی نے کہا۔ تو تھامسن نے شروع سے لے کر اب تک کی ساری تفصیل بتا دی۔ تو اب وہ تمہارے لیے یہاں آ رہے ہیں، میگی نے کہا۔ ہاں ظاہر ہے، تھامسن نے کہا۔ تو پھر تم کیا چاہتے ہو؟ میگی نے کہا۔ ان کا خاتمہ، اور کیا چاہنا ہے، تھامسن نے کہا۔ یہ کام تو تم خود بھی کر سکتے ہو، پھر مجھے کیوں دے رہے ہو یہ مشن؟ میگی نے کہا، میں ابھی اسرائیل چلا جاؤں گا اور اس وقت تک میری واپسی نہیں ہوگی جب تک ان کا خاتمہ نہیں ہو جائے گا، تھامسن نے کہا۔ تو تم ان سے خوف زدہ ہو؟ حیرت ہے، میگی نے کہا۔ میں خوف زدہ نہیں ہوں، میں ان کا مقابلہ کر سکتا ہوں، یہ بات تم بھی اچھی طرح جانتی ہو، لیکن بہرحال مجھے سینڈی زوم کے بارے میں جو کچھ معلوم ہے، میں نہیں چاہتا کہ وہ ان تک پہنچے جبکہ تم اس بارے میں کچھ بھی نہیں جانتی، اس لیے تمہارے ذریعے یہ لوگ کچھ نہیں معلوم کر سکیں گے، تھامسن نے کہا۔ تم بے فکر ہو جاؤ، میں انہیں سنبھال لوں گی، لیکن کام میں اپنی مرضی سے کروں گی، میگی نے کہا۔ ٹھیک ہے، جیسے تمہاری مرضی، مجھے بہرحال ان کا خاتمہ چاہیے، تھامسن نے کہا۔ معاوضہ بھی میں اپنی مرضی کا لوں گی، میگی نے مسکراتے ہوئے کہا۔ منظور ہے، تھامسن نے جواب دیا۔ پھر کب جا رہے ہو تم؟ میگی نے پوچھا۔ آج رات کسی بھی وقت، میری جگہ یہاں لوئس کام کرے گا اور اسے بھی صرف اتنا معلوم ہوگا کہ میں اسرائیل چلا گیا ہوں، اور بس، تھامسن نے کہا۔ اسے کہہ دینا کہ وہ مجھ سے تعاون کرے کیونکہ مجھے اب اس کی نگرانی کرانی ہوگی تاکہ ان لوگوں کو ٹریس کیا جا سکے، میگی نے کہا۔ میں کہہ دوں گا، تھامسن نے کہا تو میگی سر ہلاتی ہوئی اٹھ کھڑی ہوئی۔ کام ہو جائے گا تھامسن، لیکن تمہیں کیسے اطلاع دی جائے گی؟ میگی نے کہا۔ مجھے اطلاع خود بخود مل جائے گی، تم اس کی فکر مت کرو،
تھامسن نے جواب دیا تو میگی نے اس بات میں سر ہلا دیا اور مڑ کر دروازے کی طرف بڑھتی چلی گئی۔